बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हरी लाइफ ऑफिशियल के प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खैर और आफियत से रखे, आमीन। देखिए, अल्लाह ताला ने जो दुआ की सूरत में अपने ज़ात से मांगने की जो एक नेमत हमें अता फरमाई है, इस नेमत से बड़ी कोई नेमत हो ही नहीं सकती, क्योंकि ये अल्लाह ताला से मांगने का एक ऐसा जरिया है जिसके लिए ना कोई वक्त मुकर्रर है और ना ही कोई खास जगह मुकर्रर है। जब चाहो, जिस वक्त चाहो, जिसके लिए चाहो, जो भी चाहो और जितना भी चाहो, अल्लाह ताला से मांगो। तुम अल्लाह ताला से जितना ज्यादा मांगते हो, अल्लाह ताला उतना ज्यादा खुश होता है। याद रहे कि मुसलमान को हर मसले में अपने अल्लाह ताला से ही मदद लेनी चाहिए। हर मुश्किल में अल्लाह को पुकारना चाहिए, क्योंकि मसाइल हल करने वाली ज़ात तो सिर्फ अल्लाह ताला की है। आइए सब मिलकर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। हमारी आज की ये दुआ बहुत प्यारी दुआ है। इसमें हर किसी के लिए दुआ की जाएगी, हर किसी को दुआ में शामिल किया जाएगा। और आज की ये दुआ खास मेरे उस भाई के लिए जिन्होंने इंडिया से रिक्वेस्ट की है, इसलिए इस दुआ को आखिर तक लाजमी सुने। ये दुआ बहुत प्यारी है। इसमें मेरे लिए, आपके लिए, सब बहन भाइयों के लिए, हमारे वालिदैन के लिए, हमारे औलाद के लिए, सब के लिए दुआ की जाएगी। इसे सुकून के साथ सुने, दिल में आमीन कहें और दूसरों तक भी ज़रूर पहुंचाएं। और देखें, आमीन लाजमी कहें, क्योंकि किसके आमीन से किसकी दुआ कबूल होगी वो अल्लाह ताला को पता है। बस हमें आमीन कहना है। हो सकता है कि किसी के आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए, लेकिन दुआ शुरू करने से पहले सब एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें। ए अल्लाह, ए रब्बिल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के बादशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ए आसमानों और ज़मीन के मालिक, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए इंसानों और जिन्नों के माबूद, ए अर्श अजीम के मालिक, ए इज़्ज़त और ज़िल्लतों के मालिक, ए बीमार को शिफा देने वाले, ए बादशाहों के बादशाह। प्यारे अल्लाह पाक, हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं। हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी खता को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हम अपने सनाहे सगीरा कबीरा, अपने अगले पिछले तमाम गुनाहों माफ़ी मांगते हैं। ऐ रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों की तौबा करते हैं, हमारी तौबा को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, हम गुनहगार हैं। अल्लाह, ऐ रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों की तौबा करते हैं, हमारी तौबा को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, कार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकाम के नाफरमान हैं, नाशुक्रे हैं। तेरे अल्लाह, मेरे माबूद नाम लेवा बंदे हैं, तेरी तौहीद की गवाही देते हैं। तो कोई इबादत के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं है। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं। तू अपनी रहमत से हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह, हमें गुमराही के रास्ते से हटा दे, हमें सिरातुल मुस्तकीम पर चला। अल्लाह, ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा जिस नमाज से तू राज़ी हो। अल्लाह, हमें ऐसी नमाज, ऐसी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा जिस ज़िंदगी से तू राज़ी हो जाए। ईमान पर ज़िंदा रख और ईमान पर ही मौत अता फरमा। ऐ अल्लाह, अपने अहकाम की फर्मा बरदारी करने वाला बना दे और तेरे हबीब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक और पाकीज़ा अमल को अपनाने वाला बना दे। मेरे अल्लाह पाक, हमारी परेशानियों को दूर कर दे। ए अल्लाह पाक, जो बीमार हैं इन्हें शिफा अता फरमा। ए अल्लाह, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं, इनका कर्ज जल्द से जल्द अता करवा दे। ए रब्बुल इज़्ज़त, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, इस्लाम के दुश्मनों को हिदायत अता फरमा। पाक, जो किराए के घरों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं या बेघर हैं, ऐ अल्लाह, अपने प्यारे नबी करीम के सदके इन्हें जल्द अपना घर अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिन घरों में बेसुकूनी है, इनके घरों में प्यार, मोहब्बत, शफकत डाल दे और घरों को अमन और सुकून का गहवारा बना दे। परवरदिगारे आलम, हमें तुझसे मांगना नहीं आता, लेकिन तुझे देना तो आता है। तू हर चीज़ पर कादिर है। ऐ अल्लाह, जो मांगा वो भी अता कर और जो नहीं मांगा या जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा। हमारे रब्बे कायनात, जो भी मांगा वो अता कर और जो मांगने से रह गया वो अता फरमा, वो भी अता फरमा।
اے اللہ اس امت کو معاف فرما دے۔ اے اللہ جو اپنی من پسند چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اپنی رحمتوں کے ساتھ عطا فرما دے۔ پاک میرے وہ ویورز طارق جو کہ انڈیا سے اپنے لیے اسپیشل دعا منگوا رہے ہیں، میری آپ تمام ویورز سے اجتماعی دعا کی اپیل ہے کہ ان کے لیے خاص دعا میں آمین لازمی کہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا نکاح ان کی محبت کے ساتھ کروا دیں جلد انشاءاللہ۔ ان کی راہ میں جو بھی رکاوٹیں ہیں اللہ پاک ان رکاوٹوں کو جلد دور فرما کے ان کو ان کے محرم سے ملا دیں، آمین۔ والدین جو کہ ہیں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس کے والدین کو جلد صحت اور تندرستی عطا فرمائیں اور والدین کا سایہ ہمیشہ ان کے سر پر سلامت رہے، آمین۔ تمام ویورز بھی اس بھائی کے لیے اس دعا میں لازمی آمین کہیں، پتہ ان کے آمین سے کس کی دعا قبول فرمائیں۔ اے اللہ پاک جو اپنی من پسند چیزوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اپنی رحمتوں کے ساتھ عطا فرما، اپنی طرف لوٹا دے۔ اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما دے۔ ہمارے پروردگار ہمارا حشر ان مشرکین جیسا نہ کرے جن پر کعبہ کے دروازے بند ہیں، یا اللہ آپ انفرادی گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، آج ہمارے اجتماعی گناہوں کو بھی معاف فرما دیں اور ہماری اجتماعی دعا کو قبول فرما دیں۔ اللہ پاک معاف فرما دیں ہمیں، اللہ پاک معاف فرما دیں ہمیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما دیں۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ رب العزت وہ گناہ جو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دے رہے، ہماری دعاؤں کے راستے میں رکاوٹ بن رہے ہیں، ہماری ان گناہوں کو بخش دیں، ہم پر رحم فرما۔ کوئی بھی استغفار کے راستے پر لانے والا نہیں سوا آپ کے، یا اللہ اجتماعی دعا کے ذریعے ہماری معافی کو قبول فرما دیں، یا اللہ اس کو قبول فرما لیں ہم سب پر اور اس دعا کو سننے والوں پر۔ قومی کے توبہ امت کے مجرم کے توبہ معافی مانگتے ہیں، یا اللہ معاف کر دے، یا کریم ہمیں معاف فرما دے، یا رحمان و رحیم ہمیں معاف فرما دے، یا رحمان و رحیم، یا اللہ معاف فرما دیں، یا کریم معاف فرما دے، یا رحیم، آمین آمین۔ اللہ یہ دکھاوے کی دعا نہیں ہے، یہ امت کو متوجہ کرنے کے لیے ہے، تو اس امت کی توبہ کو توفیق دے، ہماری دعا اپنے رحم سے اپنے کرم سے قبول فرما، اور جس نے بھی یہ دعا سنی اس کی ساری پریشانیوں کو دور فرما، تمام تکلیفوں اور بیماریوں کو دور فرما اور تندرستی عطا فرما۔ اے میرے پیارے پروردگار اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا، جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں تو اپنے کرم سے ان کو معاف فرما، ان کی بیماری اور پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جو رزق کی تنگی میں مبتلا ان کی رزق کی تنگی کو دور فرما۔ اے اللہ جو رزق کے لیے پردیس میں زندگیاں گزار رہے ہیں، اے اللہ ان کے رزق میں خیر و برکت عطا فرما اور ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ اے اللہ تیری ذات رحمان ہے، ہمارے پردیسیوں کے دکھ درد کو دور فرما، انہیں اپنے وطن میں اچھے رزق سے نواز۔ اے اللہ تیری ذات کریم ہے، رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو سمیع ہے، تو کبیر ہے، تو قیوم ہے۔ مولا تیری ذات ذوالجلال ہے، مولا تو رحمان ہے، تو رحیم ہے۔ اے اللہ تو ہماری دعا کو قبول فرما، ہمارے حال پر رحم فرما۔ یا اللہ تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے حال پر رحم فرما دے۔ اے اللہ ہمیں اور ہماری اولاد کو اپنے اور اپنے حبیب کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری اولاد کو ہماری نسلوں کو شیطان کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے اور بری نظروں سے محفوظ فرما، نیک بنا۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد جیسی خوبصورت نعمت سے نواز۔ اے اللہ جو اولاد نرینہ کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ ہماری اور ہمارے تمام ویورز کی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جو وظائف جو دعائیں ہمارے ناظرین کرتے ہیں ان سب کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہمارے ناظرین کی ہر طرح کی مشکل کو دور فرما۔ یا اللہ
دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار دے۔ اے اللہ ہم تجھ سے دنیا اور آخرت دونوں کی عافیت مانگتے ہیں۔ اے اللہ تو کرم والا معاملہ فرما، آمین۔ یا رب العالمین تمام مسلمانوں کے حال پر رحم فرما۔ یا اللہ ہم سب مسلمانوں کی مدد فرما۔ غزہ، فلسطین، ہندوستان، پاکستان، دبئی، سعودی عرب، جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں ان سب کے حال پر رحم فرما۔ میری پیارے بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا انداز تھا یہ جو کہ اجتماعی دعا کے ساتھ تھا۔ ہمیں نہیں پتا کہ کس کے آمین سے اللہ نے کس کی دعا قبول فرمائی ہوگی،